अस्सलाम वालेकुम। आप हैं मेरे साथ हमाद न्यूज़ एंड व्यूज़ पर। आज बात करते हैं कुछ इस हवाले से कि अली अमीन गंडापुर अपने काबीना को लेकर कोर हेडक्वार्टर गए थे, तो उसका एक तवील पस मंज़र और कुछ जेनेटिक मामलात उसको भी डिस्कस करते हैं। मेरे अक्सर व्यूअर्स मुझसे फरमाइश करते हैं कि सिर्फ सियासत पे ना बोलें, आप लोगों को जानते भी बहुत हैं ज़्यादातर, और तारीख़ का मुतालिया भी है, अदब से भी दिलचस्पी है, तो थोड़ा सा मौजू को चेंज कर लिया करें। तो आज मैं ज़रा हट कर मौजू पे बात करूँगा और एक और मौजू पे बात करेंगे कि कोर हेडक्वार्टर तो ये लोग गए हैं, तो पीटीआई के अंदर शदीद तोड़ फोड़ के इम्कानात वाज़ेह होने लगे हैं। उस पर भी थोड़ी सी बात करेंगे और क्या वजूहात क्या है। तो चलो बात करते हैं कि बहुत से लोग अली अमीन गंडापुर को निशाना बना रहे हैं लेकिन दोस्तों, बात तो मैंने शुरू कर ली, लेकिन मैं आपसे ये नहीं कहता कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं कहता हूँ कि मेरी खबर, मेरी तज्ज़िये, इसको आप परखें, देखें, सुने। अगर मायार पर पूरा उतर रहा है तो फिर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते जाएं, और अगर आपके मायार पर पूरा नहीं उतर रहा है तो फिर छोड़ दें। तो चले मैं बात कर रहा था अली अमीन के हवाले से कि बहुत से लोग अली अमीन गंडापुर पर तनकीद कर रहे हैं कि वो कोर हेडक्वार्टर गए और काबीना को लेकर गए, और तो वो तो मैंने उसी दिन खबर को ब्रेक किया था कि एक गो के पेशावर के एक साथी ने कहा कि वो कोर हेडक्वार्टर गए हैं, लेकिन मैंने उसके थोड़ी देर बाद एक दो जगह मीडिया पे कहा भी कि ये दरअसल सिक्योरिटी ब्रीफिंग है, तो उस सिलसिले में ये लोग गए हैं। और फिर वो तो सामने आया भी, पीटीआई के तर्जुमान बैरिस्टर सैफ का मीडिया बयान भी सामने आया। तो अली अमीन फौज से अलग रह नहीं सकते। असल बात की तरफ आते हैं, और इसलिए अलग नहीं रह सकते कि उनका अपना ख़ानदानी ताल्लुक भी इसी इदारे से, इसी फ़ौज से जुड़ा है, और रहना भी नहीं चाहिए। कोई पराई फ़ौज तो नहीं है, इसी पाकिस्तान की फ़ौज है, इख्तलाफात होते रहते हैं। लेकिन अली अमीन गंडापुर के कुछ ज़ाहिर है कि उनके कुछ तारीख़ी हक़ाइक़ भी हैं। अली अमीन गंडापुर के वालिद साहब अमीनुल्लाह ख़ान गंडापुर साहब, जो अभी हाल ही में फ़ौत हुए, ये इलेक्शन के दिनों में, ग़ालिबन इलेक्शन से 2-3 दिन बाद, कोई इस तरह हुआ, मुझे एग्जैक्ट डेट तो याद नहीं है। तो अमीनुल्लाह ख़ान गंडापुर साहब 1964 में पीएमए से पास आउट हुए थे, और फिर वो 65 वार में भी रहे, 71 वार में भी रहे, और फिर ग़ालिबन 1974 में उन्होंने रिटायरमेंट ले ली, कबल अज़ वक्त रिटायरमेंट ले ली एज ए मेजर। तो वो रिटायर हुए और फिर डेरा इस्माइल ख़ान चले गए, अपनी ज़मीनों पर ज़मींदारी करते रहे। बड़े दिलचस्प आदमी थे, मेरी कई मुलाकातें उनसे रही। हमारे एक दोस्त थे ज़काउल्लाह गंडापुर साहब, जो पेस्को के चीफ रहे खैबर पख्तूनख्वा के, तो उनके करीबी अजीज़ भी थे, उनके साथ आते रहते थे। तो अमीनुल्लाह ख़ान गंडापुर साहब एक अदबी शख्सियत भी थे, और उनकी 3 किताबें छपकर मार्केट में आ चुकी थी, और एक किताब को ग़ालिबन नेशनल बुक फाउंडेशन ने छापा था, सरज़मीन गोमल की तारीख़ सरज़मीन गोमल इस इलाके को कहते हैं। ये डेरा इस्माइल ख़ान, बनू, ये सारा टांग, ये इलाका जो है ना, जहाँ से इनका ताल्लुक़ है। तो अच्छा, मैं आपको एक दिलचस्प बात बताऊं कि अली अमीन गंडापुर के वालिद भी मिनिस्टर रहे थे। ये किसी के इल्म में ये बात नहीं होगी। और मिनिस्टर वो यूँ रहे थे कि एक गवर्नर थे खैबर पख्तूनख्वा के, इफ्तिखार हुसैन शाह, जनरल इफ्तिखार हुसैन शाह। तो जनरल इफ्तिखार हुसैन शाह फ़ौज में अमीनुल्लाह ख़ान गंडापुर साहब के साथ रहे। ग़ालिबन जनरल इफ्तिखार थोड़े से सीनियर थे,
تو جب جنرل افتخار مشرف دور میں، ظاہر ہے وہ مشرف کے قریبی دوست تھے، تو پھر ایسے موقعوں پہ تو دوستوں کو گورنر بناتے ہیں نا. وہ ضیاء الحق نے پختونخوا کا ایک گورنر، ایک بریگیڈیئر امیر گلستان جنجوعہ کو بنا دیا تھا. ان کا تعلق بھی چکوال چوہا سیدان شاہ سے تھا، اور وہ 8-9 سال تک خیبر پختونخوا کے گورنر رہے اور ریٹائرڈ بریگیڈیئر تھے، لیکن چونکہ جنرل ضیاء کے دوست تھے. اسی طرح مشرف اقتدار میں آئے تو انہوں نے افتخار حسین شاہ کو گورنر بنایا. تو جب وہ گورنر بنے تو غالباً 2000 سے 2002 تک کوئی ایک نگران سیٹ اپ رہی تھی خیبر پختونخوا میں. تو ان کے فوج کے زمانے کے دوست امین اللہ خان گنڈاپور، جو اسی علی امین گنڈاپور صاحب کے والد تھے، ان کو ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کا منسٹر بنایا تھا. تو وہ یعنی علی امین گنڈاپور کے والد امین اللہ خان گنڈاپور صاحب ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کے نگران کابینہ میں وزیر بھی رہے تھے مشرف دور میں خیبر پختونخوا میں. تو ظاہر ہے کہ اتنے پرانے معاملات ہو، تاریخ ہو، تو پھر کچھ انکلز ہوتے ہیں، کچھ آنٹیاں ہوتی ہیں، کچھ معاملات ہوتے ہیں. تو اگر علی امین ادھر جاتے ہیں تو اس میں کوئی حیرت کی بات نہیں ہے. اپنا ایک تاریخی ٹریک تو ہے، اور ظاہر ہے اسی پہ اس سے وہ الگ رہ نہیں سکتے. اور میری اطلاع کے مطابق آنے والے دنوں میں وہ مزید اس ٹریک پر چڑھتے دکھائی دیں گے. بہرحال آئے دوسرے موضوع کی طرف چلتے ہیں کہ جب سے یہ کابینہ اور چیف منسٹر گئے ہیں کور ہیڈ کوارٹر میں بریفنگ کے لیے، تو اس کے بعد پی ٹی آئی کے اندر شدید تناؤ ہے، اور بہت سے رہنما ایک دوسرے کے شدید مخالف ہو گئے ہیں، اور بلکہ کچھ چیزیں سامنے آ بھی گئی ہیں. لیکن اس میں نظریات کی بجائے حسد کا عنصر زیادہ نمایاں دکھائی دیتا ہے. مثلا اسد کیسر نے ایک انٹرویو میں کہا کہ ہم صرف آئینی لوگوں سے بات کریں گے جن کا آئین اور دستور سے تعلق ہو. اچھی بات ہے، یہی ہم کہتے چلے آ رہے ہیں مدتوں سے، اور ایسا ہونا بھی چاہیے. لیکن کیا پچھلی حکومت میں آپ آئین اور قانون کے ساتھ کھڑے تھے؟ یہ فیض حمید والا معاملہ آئین و قانون کا تھا، یہ باجوہ والا معاملہ آئین و قانون کا تھا. اور جب جسٹس وقار سیٹھ نے پرویز مشرف کو پھانسی کی سزا سنائی تھی تو آپ کے لیڈر تو جسٹس وقار سیٹھ مرحوم کو ذہنی مریض قرار دیتے رہے اور مشرف فیصلے کے ساتھ کھڑے رہے. جب عاصم باجوہ کے بارے میں خبریں آئی، کرپشن الزامات لگے، اور وہ تو آپ کے لیڈر نے ایک سادہ کاغذ دیکھ کر انہیں کلیئرنس دے دی اور کہا کہ میں مطمئن ہو گیا ہوں، بھائی نہ کوئی انویسٹیگیشن ہوئی نہ کچھ. تو اس وقت تو آپ آئین و قانون کے ساتھ نہیں کھڑے تھے. البتہ اگر اب بھی کھڑے ہو جائیں تو اچھی بات ہے، لیکن یہ آئین و قانون کی بات نہیں. اسد کیسر ایک مدت سے ان اداروں اور ان دفاتر میں آتے جاتے رہے ہیں، اور میں نے اس کا ذکر بھی کیا ہے، اور 8 فروری کے آس پاس بھی وہ ادھر میرے اطلاع کے مطابق 2 مرتبہ وہ گئے اور اپنے ایک ساتھی کی شکایت بھی لگا گئے. تو ظاہر ہے کہ پارٹی کے اندر اس معاملے پر بھی رہنماؤں کے درمیان ایک تنازع ہے کہ میں کیوں اہم نہیں اور یہ کیوں اہم ہے. اسی طرح شہریار افریدی نے کل علی امین کے خلاف کوئی تقریر میں اس طرف اشارے کیے اور کہے کہ ہم کسی سے بات نہیں کریں گے. تو جو معاملات آہستہ آہستہ علی امین گنڈاپور یا اسی طرح کچھ اور لوگ معاملات کو سیٹل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو دوسرے حسد میں آ کر ان معاملات کو بگاڑ دیتے ہیں، اور پھر اس کا سارا نزلہ بیچارے پنجاب پر گرتا ہے. یعنی خیبر پختونخوا میں رد عمل نہیں آتا، لیکن پنجاب میں تو سارے جیلوں میں جاتے ہیں، سب پہ مقدمے بنے ہوئے ہیں. ایون خان صاحب خود بھی اس سے متاثر ہیں، ان کے اہلیہ بھی متاثر ہیں. تو خیبر پختونخوا اس وقت پی ٹی آئی پر قبضے کی لڑائی ہے اندرونی، اور ایک دوسرے کے خلاف شدید تناؤ ہے رہنماؤں میں.
اگر ملٹریز کے ساتھ ان کے معاملات ٹھیک ہوتے جا رہے ہیں تو ایک رہنما دوسرے رہنما کے خلاف بولنے لگتا ہے تاکہ یہ آگے نہ ہو میں آگے ہو جاؤں. تو پی ٹی آئی کے اندر ایک کشمکش ہے اور ایک تناؤ کی کیفیت ہے، اور اگر یہ کیفیت آگے بڑھی تو پھر پی ٹی آئی کے لیے بہت سارے مسائل پیدا ہوں گے. بہت شکریہ، میرے ساتھ رہیے گا.